बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर 9th क्लास बायोलॉजी के साथ चैप्टर 1 और लेक्चर 5 हम लोग लेने जा रहे हैं। हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में कैरियर इन बायोलॉजी स्टार्ट की थी। कुछ कैरियर्स हम लोगों ने पढ़े हैं। आज हम लोग एक नया कैरियर है जिसको एनिमल हस्बेंड्री कहा जाता है, वो हम लोग पढ़ेंगे। एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री का मतलब ये है कि जितने भी पेट एनिमल है जो हम लोग घरों में पालते हैं, चाहे गाय हो, चाहे बकरी हो, चाहे भेड़ हो, इन सब को हम लोग यानी उनकी तादाद, उनके प्रोडक्शन या उनसे जो चीज़ें हम लोग हासिल करते हैं उनकी पैदावार को बढ़ाना, पेट एनिमल्स को पालना और फिर उनके तादाद को बढ़ाना, चाहे जिस भी शक्ल में हो, इनको हम लोग एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। अभी एक जानदार है, एक फार्म हम लोग बनाते हैं शीप के लिए। तो शीप के बढ़ने के लिए कौन से खुराक ज़रूरत है, शीप की तादाद हम लोग किस तरह बढ़ाए, मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार हम लोग उनके लिए मुख्तलिफ़ साइंटिस्ट से सीखते हैं। इसके अलावा उनके लिए वक्त पर कौन से अद्वियात ज़रूरत हैं, इन सब को जब हम लोग शीप के पैदावार बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इनको हम लोग क्या कहते हैं? एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री का मेन मतलब ये है कि जो पेट एनिमल्स है जो हम लोग घरों में पालते हैं, पालतू जानवर जिसको कहा जाता है, पालतू जानवर की तादाद को बढ़ाना, उनसे पैदावार हासिल करना और उनका इलाज बेहतरीन तरीके से करना और उनकी तादाद बढ़ाना, इनको हम लोग एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। एनिमल हस्बेंड्री का मतलब क्या है? पेट एनिमल्स को पालना। फिर उसके बाद दूसरा वो है हॉर्टिकल्चर। कैरियर है हॉर्टिकल्चर। यहाँ पे हम लोग एनिमल्स की बात कर रहे थे, हॉर्टिकल्चर में हम लोग फिर प्लांट्स की बात करते हैं, यानी बागबानी जिसको कहा जाता है। बागबानी का मतलब ये है कि जो दरख्त हैं, वो दरख्त जिनसे हम लोग फ्रूट हासिल करते हैं, उनकी तादाद बढ़ाना, वक्त पे उनको स्प्रे देना, वक्त पे उनको खाद देना, वक्त पे उनको ऑर्गेनिक मैन्योर देना, वक्त पे उनको यानी उनसे फ्रूट हासिल करना, वक्त पे उनकी कटाई करना। इसके अलावा ये जो आराइशी पूल है, इनकी तादाद बढ़ाना। इसके अलावा वेजिटेबल्स को लगाना, फिर उनकी तादाद बढ़ाना, फिर दुनिया में सप्लाई करना, इनको हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। हॉर्टिकल्चर का ओरिजिनल मतलब ये है कि बागबानी, यानी बाग के अंदर जो फ्लावर जो दरख्त हम लोग इस्तेमाल करते हैं, उन दरख्तों की तादाद को बढ़ाना, उनसे फ्रूट हासिल करना या उनसे जो दूसरे प्रोडक्ट होते हैं। मिसाल के तौर पर एक दरख्त है रबर प्लांट। रबर प्लांट भी हॉर्टिकल्चर में आता है जब हम लोग उनको उगाते हैं, लेकिन उनसे हम लोग फ्रूट हासिल नहीं करते हैं, उनसे हम लोग एक किस्म का लिक्विड हासिल करते हैं। फिर उस लिक्विड को हम लोग मुख्तलिफ़ प्रोसेस से गुजारते हैं, फिर उनसे हम लोग रबड़ बनाते हैं। तो ये भी हॉर्टिकल्चर में आता है। खाली फ्रूट मकसद नहीं होता, वो प्रोडक्ट जो हम लोग बागबानी करके फिर उनसे हासिल करते हैं, चाहे वो फ्रूट की शक्ल में है, चाहे वो दूसरे अशकाल में हो, इनको हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। इसके बाद है फार्मिंग। फार्मिंग भी एक कैरियर है। फार्मिंग का मतलब ये है कि अभी मिसाल के तौर पर पोल्ट्री फार्मिंग, मिसाल के तौर पर फ़िश फार्मिंग, इसका मतलब फिर ये है कि मसनूई तरीके से जानदार के लिए एक ख़ास एरिया मुख्तस करना, फिर उस एरिया के अंदर एक जानदार को पालना, इनको हम लोग फार्मिंग कहते हैं। फार्मिंग में हम लोग वेजिटेबल को भी ग्रो कर सकते हैं। फार्मिंग में हम लोग जो पेट एनिमल्स हैं उनको भी हम लोग उनकी तादाद भी बढ़ा सकते हैं। तो दरअसल फार्मिंग में हम लोग क्या करते हैं? फार्मिंग में हम लोग एक ख़ास एरिया मुख्तस करते हैं, उस एरिया में या तो पौधे हम लोग लगाते हैं या फिर उस एरिया में हम लोग ये जो एनिमल्स हैं उनको पालते हैं। यानी इसमें हम लोग जो एनिमल हस्बेंड्री हॉर्टिकल्चर हम लोगों ने पढ़े हैं,
تو اینیمل ہسبینڈری والے جو اینیملز ہیں وہ بھی ہم لوگ فارمنگ میں لا سکتے ہیں. ہارٹیکلچر والے جو پودے ہیں ان کو بھی ہم لوگ فارمنگ میں لا سکتے ہیں. فارمنگ کا مطلب یہ ہے مصنوعی طریقے سے اینیملز اور پودوں کے تعداد کو بڑھانا. اس کے بعد ہے فورسٹری. فورسٹری کا مطلب کیا ہے؟ فورسٹری کا مطلب یہ ہے آج کل دنیا میں جو جنگلات ہیں وہ دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں. انسان کے جو وہ ہیں ضروریات ہیں وہ حد سے بڑھ گئے. مثال کے طور پر ایک ایریا میں جنگل ہوتا ہے، وہ فرنیچر بنانے کے لیے ان سے لکڑی لاتے ہیں، یعنی جنگلوں کو کاٹتے ہیں، جن کو ہم لوگ ڈیفارسٹیشن کہا جاتا ہے، جن کو ہم لوگ ڈیفارسٹیشن کہتے ہیں. اسی طرح نئے گھر بنانا، اسی طرح نئے قصبے بنانا، اسی طرح نئے عمارات بنانا، سرکاری عمارات، اسی طرح روڈز بنانا، ان کے لیے جنگلات دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں. جنگلات کو ہم لوگ کاٹتے ہیں یا ان سے فرنیچر حاصل کرتے ہیں. تو فورسٹری پھر وہ شاخ ہے یا وہ کیریئر ہے جس میں ہم لوگ مصنوعی طریقے سے نئے جنگل بناتے ہیں، یا پھر جو جنگلات کم ہوتے ہیں ان جنگلات کے اندر ہم لوگ مصنوعی طریقے سے نئے پودے اگاتے ہیں، تاکہ وہ جو جنگل ہے جو ڈیفارسٹیشن کے ذریعے ختم ہوا تھا یا جو ڈیفارسٹیشن کے ذریعے کم ہوا تھا وہ دوبارہ اپنے اوریجنل حالت پہ یا اوریجنل حالت کے قریب ایک اور حالت پہ آ جائے. یعنی جنگلات کو دوبارہ مصنوعی طریقے سے اگانا، ان کو ہم لوگ فورسٹری کہتے ہیں. فورسٹری. اس کے بعد ہے بائیو ٹیکنالوجی. بائیو ٹیکنالوجی بہت ہی بڑا برانچ ہے. یہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے، ایک ہے بائیو اور ایک ہے ٹیکنالوجی. بائیو کا مطلب ہے لائف، ٹیکنالوجی کا مطلب ہے پریکٹیکلی استعمال کرنا، یعنی جانداروں کو پریکٹیکلی جب ہم لوگ استعمال کرتے ہیں ان کو بائیو ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے. بائیو ٹیکنالوجی دراصل وہ برانچ ہے جس میں ہم لوگ جانداروں کو پریکٹیکل لائف میں استعمال کرتے ہیں، پھر ان سے مختلف پروڈکٹس حاصل کرتے ہیں. ان کو ہم لوگ بائیو ٹیکنالوجی کہتے ہیں. اس میں ایک بہت ہی مشہور برانچ ہے جس کو ہم لوگ جینیٹک انجینئرنگ کہتے ہیں. جینیٹک انجینئرنگ. جینیٹک انجینئرنگ کا مطلب یہ ہے کہ جین کو مصنوعی طریقے سے انسان کے فلاح و بہبود کے لیے استعمال کرنا، ان کو جینیٹک انجینئرنگ کہا جاتا ہے. ابھی بائیو ٹیکنالوجی بہت ہی ایڈوانس برانچ ہے. اس برانچ میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ اس میں ہم لوگ ایک جاندار سے مصنوعی طریقے سے پروڈکٹ حاصل کرتے ہیں. مثال کے طور پر جو پہلا زمانہ تھا اس میں جو گوشت کا پیداوار یا اسی طرح دوسرے جو سبزیاں وغیرہ وہ کم تھی. آج کل ہم لوگوں نے کیا کیا؟ بائیو ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو پروسیس کیا بائی جینیٹک انجینئرنگ. ان کی پیداوار ہم لوگوں نے یعنی جین کو استعمال کرتے ہوئے، وہ فائدہ مند جین، اس سے ہم لوگوں نے ان کی تعداد کو بڑھایا. اس کو ہم لوگ بائیو ٹیکنالوجی کہتے ہیں، یعنی جانداروں کو پریکٹیکلی استعمال کرنا. اس میں یہاں پہ میں 2-3 ایگزامپل دوں گا. انسان کے جسم کے اندر ایک ہارمون ہے جس کو گروتھ ہارمون کہا جاتا ہے. یہ ہارمون کیا کرتا ہے؟ یہ ہارمون جب جسم کے اندر ریلیز ہوتا ہے تو اس وقت انسان کا گروتھ بالکل 100% صحیح ہوتا ہے. چاہے گروتھ ہڈیوں کی بڑھوتری کی شکل میں ہو، چاہے گروتھ جسم کے مسل بڑھوتری کی شکل میں ہو، یعنی جس حصے میں جسم انکریز کرتا ہے ان سب کو یہ افیکٹ کرتا ہے، جس کو گروتھ ہارمون کہا جاتا ہے. بعض انسان ایسے ہوتے ہیں جن میں گروتھ ہارمون نہیں بنتے. پھر ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ جو گروتھ ہارمون والا جین ہے جسم کے اندر، اس جین کو ہم لوگ اٹھاتے ہیں، دوسرے جاندار میں لگاتے ہیں. پھر اسی جاندار کے جسم کے اندر گروتھ ہارمون بنے گا یا بیکٹیریا کے جسم کے اندر گروتھ ہارمون بنے گا. اس گروتھ ہارمون کو ہم لوگ یعنی وہ انسان جس کے جسم کے اندر نہیں بنتا، مصنوعی طریقے سے اس جاندار کے جسم کے اندر ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں، اور پھر وہ جاندار صحیح طریقے سے گرو کر سکے گا. نمبر 1. اور نمبر 2 یہ جو گروتھ ہارمون ہے اس کو ہم لوگ بکری کے جسم میں لگاتے ہیں. آج کل یہ بہت ہی زیادہ یوز ہوتا ہے. بکری سے جو دودھ ہم لوگ حاصل کرتے ہیں اس کے اندر گروتھ ہارمون بھی نکلتا ہے.
تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ جو جاندار ہے اس کا سسٹم ہم لوگوں نے مصنوعی طریقے سے ایسا استعمال کیا کہ اس کا جو وہ ہے خرابی ہے، اس کو خرابی کو ہم لوگوں نے بائیو ٹیکنالوجی سے یعنی وہ کیا، اس خرابی کو ہم لوگوں نے صحیح کیا. تو یہ بائیو ٹیکنالوجی بہت ہی بڑا برانچ ہے. آگے ہم لوگ چل کر اس کو انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے. یہاں پہ آپ لوگوں نے کچھ اگزامپل دیکھ لیے. اس لیکچر میں جو میں نے آپ لوگوں کو دیا ہے، اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ یا دقت پیش آئے تو آپ لوگوں نے کمنٹس میں مجھے ضرور بتانا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہمارا چینل ہے اس کو آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے فیسز سائنس سبجیکٹ کے نام سے. اور بس خدا حافظ.